بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ اسی طرح ایک مرتبہ پھر پیر بھائی باواز بلند محبت کا اظہار فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین ورفعنا لک ذکرک صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین یا صاحب الجمال و یا سید البشر یا صاحب الجمال و یا سید البشر من وجه کل منیر لقد نور القمر لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ توئی قصہ مختصر بالغ الاولی بکمال ہی۔ سبھی پیر بھائی محبت سے پڑھیں گے بالغ الاولی بکمال ہی کاشفت تجا بجمال ہی حسنت جمیع خصال ہی صلو علیہ وآلہ۔ محبت سے پڑھیے گا صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر کہ اس رب کائنات نے ہمیں زندگی میں یہ مبارک گھڑیاں یہ رحمت بھری گھڑیاں یہ برکت والی ساتھیں ہمارے مقدر میں لکھی اور آج ہم یہاں پہ اپنے حضور کے سالانہ عرص مبارک کی پاک محفل میں حاضر ہیں۔ آج کی یہ سالانہ عرص مبارک کی محفل حضور پیر طریقت رہبر شریعت واقف اسرار حقیقت طبیب القلوب محب النبی مظہر اسرار محمدی فناف الرسول حضرت خواجہ پیر ثنائے محمد چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج حضور کا سالانہ عرص پاک ہے اور تمام پیر بھائی حضور کے غلام سبھی تشریف لائے اور آج کی اس عرص پاک کی محفل کی صدارت ہماری جانوں اور ایمانوں کے مالک میری مراد حضور پیر طریقت رہبر شریعت محب النبی حضرت خواجہ پیر احمد جمال چشتی مدہ ذلہ العالی سجادہ نشین آستانہ عالیہ فرید پور شریف حضور مسند صدارت پہ جلوہ فگن ہیں۔ آپ سبھی پیر بھائی ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سماعت فرما رہے ہیں اور آپ حضور کی زیارت بھی فرما رہے ہیں اور سٹیج پہ جلوہ فگن تمام مشیخ عظام جتنے بھی تشریف لائے میں سب کو آپ حضور کی جانب سے انجمن ثنائے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آستانہ عالیہ فرید پور شریف کی جانب سے دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور سٹیج پہ مسند خاص پہ جلوہ فگن حضور پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید محمد پیر سید محمد پیر سید محمد جمال الدین حسن جامی نظامی دامت بارکاتہم العالیہ اور آپ حضور کے ساتھ ہی تشریف فرما ہے شہزادہ ایک گنج شکر صاحبزادہ والا شان حضور پیر نور مصطفیٰ چشتی دامت بارکاتہم العالیہ اور صاحبزادہ والا شان حضور حسن فرید چشتی دامت بارکاتہم العالیہ اور دیگر مہمانوں میں تشریف فرما ہے عزت باپ جناب محترم میاں مقبول احمد فریدی صاحب اور صاحبزادہ جناب محترم عزت باپ فاخر رسول دانش فریدی صاحب تشریف فرما ہے اور جتنے علماء اہل سنت مشیخ عظام صناخان رسول اور حضور کے جتنے بھی غلام تشریف لائے میں سب کو دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور اسی دعا کے ساتھ کہ حضور کی خیر ہو اور اسی طرح ہم حضور کی غلامی میں
اسی طرح ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں کٹے رہیں، حضور کی خیر ہو، حضور کے غلاموں کی خیر ہو، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساری امت کی خیر ہو۔ تمام آنے والے عشاقان رسول کو انجمن ثنائے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آستانہ عالیہ فرید پور شریف کی جانب سے خوش آمدید ہے، اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سے آج کس بابرکت محفل کا پاکیزہ آغاز کرتے ہیں۔ ذرا محبت سے پڑھیں گے سبحان اللہ، تمام بیر بھائی باواز بلند ہاتھوں کو بلند کر کے محبت سے بولیں گے سبحان اللہ، سبھی مل کے بولیے گا سبحان اللہ۔ میں عرض کرتا ہوں کہ یہ کرم ہے رب کریم کا، میرے لب پہ ذکر رسول ہے، یہ کرم ہے رب کریم کا، میرے لب پہ ذکر رسول ہے، ایک میٹھا میٹھا سرور ہے اور رحمتوں کا نزول ہے، ایک میٹھا میٹھا سرور ہے اور رحمتوں کا نزول ہے، مجھے عشق ہے تو حضور سے ہے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ کہ مجھے عشق ہے تو حضور سے ہے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، کرتا ہوں میں ہر دم ثنائے محمد بس یہی میرا معمول ہے، کرتا ہوں میں ہر دم ثنائے محمد بس یہی میرا معمول ہے، اور میں گم ہوں آقا کی یاد میں، یہ آپ کے کرم کی ہیں برکتیں، میری تو ہر ایک سانس بس مدحت میں مشغول ہے، میری تو ہر ایک سانس بس مدحت میں مشغول ہے، یہ کرم ہے رب کریم کا، میرے لب پہ ذکر رسول ہے، ایک میٹھا میٹھا سرور ہے اور رحمتوں کا نزول ہے۔ آئیے تلاوت قرآن مجید فرقان حمید سماعت فرماتے ہیں۔ تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کے لیے زینت القرا جناب محترم قاری غلام فرید فریدی صاحب سے ملتمشر تشریف لائیں، اور تلاوت قرآن مجید فرقان حمید فرما کر آج کس بابرکت محفل کا پاکیزہ آغاز فرمائیں گے۔ آپ سبھی پیر بھائی محبت کا اظہار فرمائیں، نعرہ تکبیر، دایاں ہاتھ بلند کر کے نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھوں کو لہرا کے محبت کے ساتھ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، اللہ محمد چار یار، حاجی خواجہ کتب فرید، حق فرید، حق فرید، حق فرید، حضرت خواجہ پیر ثنائے محمد چشتی صاحب، حضرت خواجہ پیر احمد جمال چشتی صاحب، آستانہ عالیہ فرید پور شریف۔